سماعت فرما لے ایک نعت دو شعر۔ ہر ایک مومن کی مانگے گا عائشہ جھٹ گلا نہیں سکتے ہر ایک مومن کی مانگے عائشہ جھٹ گلا نہیں سکتے برا جو گما کو کہتے برا جو گما کو کہتے ہیں وہ جنت پا نہیں سکتے جنہیں بغض بکے جو گمر اس مانو ہے در سے جنہیں بغض بکے جو گمر اس مانو ہے در سے ہزارہ بھی چلے طوفان ہزارہ بھی چلے طوفان آئی یہاں گرے بجلی یہ اسلامی چمن کے پھول ہیں مرجھا نہیں سکتے ہر ایک مومن کی ماں ہے عائشہ جھٹلا نہیں سکتے۔ شعر سماعت فرما لیں۔ اگر میں مدینے میں پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا، مدینے کی گلی میں پناہ ہوتا تو کیا ہوتا، ارے مجنو ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر میرے پیارے نبی کو دل دیا ہوتا تو کیا ہوتا۔ بھائی آگے بھی شیئر کریں، آگے بھی لائک، مطلب لوگوں ضرور آگے سے آگے تک پہنچایا۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ میرے لیے دعا کرنا، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔